السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جامعہ انواریہ کی ڈیجیٹل لائبریری میں ایک اور ڈی وی ڈی کا رسم اجرا عمل میں آ رہا ہے. سیریز نمبر 95، ٹاپک حنفی اور اہل حدیث اختلاف، انتہائی تحقیقی مضمون ہے. اس مبارک ڈی وی ڈی کا رسم اجرا حضرت العلامہ مولانا شہزاد غوث اعظم سید شاہ محمود پاشا قادری قبلہ حفظہ اللہ کے مبارک ہاتھوں سے اس ڈی وی ڈی کا رسم اجرا عمل میں آ رہا ہے. کے دعا فل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين. أما بعد، علماء الكرام، مشايخ عظام، أرباب الطريقة، میرے عزیز ساتھیو، سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پاک کے موقع پر جامع انواریہ حیدرآباد کی جانب سے جو علمی خدمات جاری ہیں، یقیناً وہ لائق تحسین ہیں. مجاہد ملت مولانا سید نورانی پاشا صاحب علیہ رحمت و رضوان، یقیناً وہ حیدرآباد دکن کی سرزمین پر اہل سنت والجماعت کے عقائد کی ترویج و اشاعت میں انہوں نے جو نمایاں خدمات انجام دیں، اس کو بھی ہم بھلا نہیں سکتے. اور اسی طرح الولد سر لیبی کی صورت میں ان کے صاحبزادے مولانا سید شاہ امان اللہ حسینی حفظہ اللہ برسہ برس سے اس جامعہ کی خدمت انجام دے رہے ہیں، اور نو نہالان امت کو علوم دینیہ سے فیض یاب ہونے کے لیے مواقع عطا فرما رہے ہیں. اور یہ جامعہ کئی مرتبہ میں بھی جا کر دیکھا، اور اکثر جلسوں میں شرکت بھی رہی. اس اعتبار سے سنیت کے عقائد کو عام کرنے کے لیے یقیناً یہ جامعہ بہت بڑی خدمت خاموش طریقے سے انجام دے رہا ہے. اب علمی اعتبار سے یہ مختلف مضامین کو مختلف عنوانات پر اکٹھا کر کے نوجوانوں کو اس سے استفادہ کرنے کے لیے یہ بھی بہت بڑی خدمت امان پاشا صاحب کر رہے ہیں. ان کی جستجو اور ان کی کوشش سے مختلف مضامین کو اکٹھا کر کے اس کو عوام الناس کے سامنے
میڈیا کے ذریعے کہیے گا یا کسی اور طریقے سے اس کو عام کرنے کی کوشش، جیسا کہ آج کل ترقی یافتہ دور میں مختلف ذرائع پیدا ہو گئے ہیں، اس کو اختیار کرتے ہوئے وہ تعلیمات کو عام کر رہے ہیں۔ میں جامعہ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ رب تبارک و تعالیٰ مزید اس جامعہ کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس جامعہ کے سرپرستوں کو، اس جامعہ کے چلانے والوں کو صحت و عافیت کے ساتھ ان کی عمر دراز فرمائے، اور ان کے علمی فیضان کو عام کرے، اور نوجوانان امت کی چاہے عقائد صحیحہ کی بنیادوں پر اصلاح ہوتی رہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔